बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुश्किलात के शिकार तहरीक इंसाफ को कानूनी महाज पर बड़ा रिलीफ मिला है। तोशाखाना 2 में साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी की ज़मानत मंजूर हुई है और उन्हें 9 माह बाद अडियाला जेल से रिहा कर दिया गया। बुशरा बीबी को रवां साल 31 जनवरी को तोशाखाना केस में 14 साल कैद की सज़ा हुई थी। ताहम इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस में उनकी सज़ा मुअत्तल कर दी थी। बादज़ा बुशरा बीबी को तोशाखाना 2 में दोबारा गिरफ्तार किया गया। आज उन्हें इस केस में रिहा कर दिया गया। नाज़रीन, अडियाला जेल में वकला की टीम की बानी PTI से मुलाकात भी हुई है और वकला की जानिब से साबिक़ वज़ीर आज़म की सेहत के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। इस पेशरफ्त के हवाले से सेनेटर फैसल वावडा ने एक बड़ा इंकशाफ किया है। वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ की डील हुई है, उनका ये दावा है। उन्होंने ये बताया कि बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगी, उनकी रिहाई 100% डील का नतीजा है। बानी PTI की भी 27 अक्टूबर तक जेल में मुलाकातें शुरू हो जाएंगी। आज PTI के रहनुमा बैरिस्टर गौहर ने डील की खबरों को मुस्तरद करते हुए ये वाज़ेह कर दिया कि बुशरा बीबी की रिहाई मेरिट पर हुई है। बानी PTI को दबाव में लाने के लिए उन्हें जेल में रखा गया। अगर कोई डील होती तो वो इतने माह जेल में ना रहती। उन्होंने ये भी दावा किया कि साबिक़ वज़ीर आज़म भी जल्द रिहा होंगे और उनकी रिहाई भी अदालतों से मेरिट पर होगी। इसी से मुतल्लिक पहला और बड़ा सवाल पैनल का तारुफ करवा दूं। प्रोग्राम में मेरे साथ हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, नवीद हुसैन साहब और शकील अंजुम साहब। आप सबका शुक्रिया। आमिर साहब, आपसे आगाज़ कर रही हूँ चूँकि अब जिस तरह से रिहाई हुई, बैरिस्टर गौर कह रहे हैं कि मेरिट पर हुई, जबकि ये जो दावा किया गया फैसल वावडा की तरफ से भी और उन्होंने गुज़श्ता दिन ही कर दिया कि ये रिहा हो जाएंगी और उसके बाद मुलाकातों का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा, तो क्या ये कितनी हकीकत है, ये जो दावे और इंकशाफात ख़ास तौर पर डील से मुतल्लिक हैं? आमिर साहब। रिहाई भी ठीक हुई है, डील भी ठीक हुई है, मुलाकातें भी ठीक हैं, गलत तो कुछ है ही नहीं। इस मुल्क में हमेशा से यूँ ही चलता है। जब मुलाकातें बंद की गई थी उसका मकसद था, वो मकसद पूरा हो गया, आईनी तरमीम हो गई। जिन लोगों का मकसद ये था कि मुलाकात ना करें, वो ज़ाहिर है चिल से बचने के लिए किया था। अदरवाइज़ खान साहब जेल में बैठ के आईनी तरमीम तो नहीं रोक सकते थे। वो उनको नहीं रोक सके जिनको इंस्ट्रक्शन देते थे। वो उन पे भी गुस्से में आया कि भाई जब मैंने कहा था कि तुमने SCO पे बैठना है तो निकले कैसे। लेकिन अब चूँकि बुशरा बेगम पेशावर चली गई हैं और इतलात हैं कि वो CM हाउस में ही रहेंगी, तो पता चल जाएगा। वो जो लोग कह रहे थे कि वो CM पे नाराज़ थे, तो वो नाराज़ होते तो बुशरा बेगम वहाँ ना जाती, तो वो इंस्ट्रक्शन पे थी। तो फिर ये गलत बात है कि जनाब आप झूठ बोल रहे थे कि खान ने कहा था कि मुस्तकिल वहीं बैठना है और नहीं होने देना। फिर वो बताएं जो सारे के सारे छाए हुए हैं PTI की पॉलिटिकल कमेटी में और फैसले कराते हैं, और वो कहते हैं अली अमीर ने फ्रॉड किया। तो अली अमीर तो सच्चा हो गया, उसने जो काम करना था, जो डील लेनी थी वो ले ली, वो तो तय करके। इसीलिए उसने दोनों दफ़ा की कहानी नहीं बताई। 8 घंटे वाली पे भी धमकी लगाई थी कि मैं 2 दिन बाद बताऊंगा, और 30 घंटे की कहानी उसने 2 दिन लगा के मुख्तलिफ 2 मुसलसल कहानियाँ सुना के, तो नतीजा आपको बेगम बुशरा की ज़मानत की सूरत में मिल गया। एक पहलू ये है। दूसरा ये है जो बैरिस्टर गौर कह रहे थे कि ज़मानत मेरिट पे हुई है, होनी चाहिए थी। सारे लोग कह रहे थे खातून है, उनको ज़मानत मिल जानी चाहिए, लेकिन उनको इसलिए लंबा अरसा रखा गया कि वो इमरान खान की अहलिया हैं। ज़ाहिर है अहलिया ना होती तो तोशाखाने का गिफ्ट भी ना मिलती। वो जो मुबैना ऑडियो आई थी जिसमें वो कह रही थी कि तुमने गिफ्ट की फ़ोटो बनाने की जुर्रत कैसे की, जब MS हमारे साथ चल रहा है तो तुमने क्यों फ़ोटो बनाए हैं और भेज किसको रहे हो तुम। तो वो भेज ना रहा होता तो आज ये गिफ्ट की तस्वीर भी ना होती, क्योंकि वो तोहफे तो वो थे जो कहीं सामने ही नहीं आए और वो बेच दिए गए बारों बार, और वो जब रिकॉर्ड खुला पता लगा तो फिर उसकी छोटी मोटी कीमत सीमत लगा के दे दी गई। बहरहाल ये एक सिलसिला है, सियासत अब शुरू हो रही है। खान साहब की 29 अक्टूबर को वो भी लग गई है जो तोशाखाना 1 का केस है, क्योंकि उसमें उनकी सज़ा जो है वो ज़मानत तो हुई है लेकिन जुर्म ख़त्म नहीं हुआ था, तो वो भी अब बाकायदा समात पे लग गया है। खान साहब के केस भी लग रहे हैं, लेकिन इतलात ये हैं कि खान साहब के लिए अभी तक यही तय है कि उन्हें लंबा अरसा जेल में ही रखना है, उनके लिए खैर नहीं है अभी। सिर्फ ये रास्ता पहला दिया गया कि अब आप आगे देखेंगे, बिहेव करेंगे तो चलेंगे कि क्या है। क्योंकि अगर वो चली जाती शौकत खानम तो फिर कुछ और कहानी होती। हम भी उसी पे ही करेंगे ना। पेशावर गई हैं तो और वो CM हाउस जा रही हैं, तो इसका मतलब है कि वो अब किला जो है वो लाहौर की बजाय उनका पेशावर ही होगा। वैसे तो किला वहाँ पे FC के पास है जो एक्चुअल है, तो वो ज़मान पार्क की बजाय अब CM हाउस है। अब वहाँ से इंस्ट्रक्शन चलेंगी, वरना तो वो बिल्कुल सियासत से बाहर हैं। लेकिन सियासत से बाहर हैं तो वो CM हाउस में क्यों हैं? वो पेशावर में किसी भी घर पे प्राइवेट भी जा सकती थी, वो बन्नी गाला से भी पेशावर चेकअप के लिए जा सकती थी, वो लाहौर में ज़मान पार्क अपने घर रह के वहाँ से भी शौकत खानम में चेक करा सकती थी। लेकिन सियासत है ना, ये इसी गंद का नाम है कि आप यहाँ पे वो कपड़े उछालते जाओ, गंद करते रहो, ये मैं खाना है यहाँ पे
اچھلتی ہے پگڑی کیا ہے وہ محاورے شعر مجھے یاد نہیں رہتے, بس اس طرح یاد رہ جاتا ہے. صحیح. لیکن جو کام ہوتا رہا ہے وہی ہونا ہے. ہم نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا آئینی ترمیم آنی ہے, وہ آئے گی, لیکن یہ اس چکر میں نہیں آئے گی جو لوگ اپنے اپنے فتوے لے کے بیچ رہے ہیں نا سودے. یہ آپ کو 26 کا اوتھ ہو رہا ہے اور 26 سے ملاقاتیں شروع ہو رہی ہیں عمران خان کی, اسی لیے ہو رہی ہیں کہ نئے چیف جسٹس آ چکے ہوں گے اور کہانیاں آپ بنائیں. ابھی تو امریکہ سے آئی ہے, کچھ اور چیزیں بھی آئیں گی, لیکن خان صاحب کی رہائی فی الحال نہیں ہو رہی. صحیح. جی ایاز صاحب. دیکھیں فیصل وابڈا کی پیشگوئی کی برحال رانا صاحب نے 50% تو تصدیق کر دی ہے کہ اگر بشرا بی بی کی رہائی اس انڈرسٹینڈنگ کے بدلے میں ہوئی ہے جو اس دن پہلی بار انہوں نے, میرا خیال ہے وہ جو پوسٹ پون کیا تھا انہوں نے ڈی چوک والا جلسہ, یہ اس کی وجہ سے ہوئی ہے. کیونکہ وہ آپ کو یاد ہوگا اعظم سواتی صاحب صبح گئے تھے اور اس کے بعد وہ اعلان ہوا تھا کہ ہم جلسہ کرنے نہیں جا رہے, اور 22 اگست والی اس میں علیم گنڈا پور صاحب کا نام آ رہا تھا. بہرحال اگر یہ ڈیل کے تحت وہ آئی ہیں تو پھر تو حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے بہت بڑی. پھر تو حکومت کو تھوڑا سا گھبرا لینا چاہیے, میرا یہ مشورہ ہے. باقی ان کی مرضی ہے, گھبرائیں نہ گھبرائیں, کیونکہ بات ایک جگہ نہیں رہتی ہوتی. جب ایک ڈیل ہوئی ہے تو ظاہر ہے اس چیزوں نے آگے بڑھنا ہے, وہاں نہیں رہیں گی چیزیں. اور آج جس طرح سے وہ گاڑیاں بھی, وہ پروٹوکول بھی گیا سارا اندر, اس سے چیزیں ظاہر ہے یہاں چینج ہوتے, اوور نائٹ چیزیں چینج ہو جاتی ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا. اور یہ کبھی میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں, آپ سے عرض کرتا رہا ہوں کہ یہ ممکن نہیں ہوتا کہ رابطے بالکل ختم ہو جائیں. وہ چلتے رہتے ہیں, کہیں نہ کہیں بات بھی ہو رہی ہوتی ہے, اور اس حوالے سے وہ پھر چیزیں سامنے بھی آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو اگر تو یہ میرٹ پہ ہوا ہے تو پھر تو بہت اچھی بات ہے, پھر تو گورنمنٹ کو گھبرانا نہیں چاہیے. اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے اپنی مرضی کا چیف جسٹس بھی اپنی پسند سے لگا لیا. جو نہیں پسند تھا, جو اس کو چیف جسٹس نہیں بننے دیا, تو یہ تو چل کرنا چاہیے گورنمنٹ کو, اس کے لیے کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. لیکن اگر دوسری بات ٹھیک ہے, جو وابڈا صاحب کل کہہ رہے تھے کہ کل رہا ہو جائیں گی بشرا بی بی, مجھ سے آج ایک صاحب کہہ رہے تھے یار یہ کون سی بڑی بات کی انہوں نے, وہ تو ضمانت تو ہو ہی گئی تھی. میں نے کہا نہیں, بات بڑی اس لیے ہے بھائی کہ یہاں ضمانتیں تو بہت دفعہ ہوئیں, لیکن پھر ایک نئے کیس میں گرفتار کر لیا گیا. اس حوالے سے میں نے کہا یہ پیشگوئی آپ اس کو درست سمجھو کہ انہوں نے یہ پیشگوئی کی تھی. وابڈا صاحب دعویٰ تو کرتے ہیں, لیکن ان کی اکثر پیشگوئیاں اللہ کے فضل سے غلط ثابت ہوتی ہیں, وہ ٹھیک نہیں ہوتی. لیکن چلیں, ایک ان کی ٹھیک ہو گئی, اور اب اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ چیزیں آگے بڑھنے جا رہی ہیں تو پھر آخر میں پھر یہی کہوں گا حکومت کہ گھبرانا شروع کرتے ہیں. جی فیصل صاحب. دیکھیں ڈیل ہوئی یا نہیں ہوئی, لیکن یہ بات تو طے شدہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی شامل ہے, اس پہ تو کوئی دور آرا نہیں ہو سکتی. تو اسٹیبلشمنٹ کا رویہ جو ہے وہ کچھ تحریک انصاف کے حوالے سے جو ہے ہم کہہ سکتے ہیں کہ نرم پڑنا شروع ہو گیا. اگر یہ سب کچھ نہیں تھا تو جن کو ان کا نمائندہ کہا جاتا ہے تو انہوں نے پہلے سے یہ بات کیسے کہنا شروع کر دی یہ سب کچھ ہو جائے گا. اگر ان کو اندر رکھنا ہوتا تو کوئی کیا مسئلہ تھا دوبارہ سے گرفتار کرنا, یا اگر عمران خان کو ایکسس نہیں دینا ہوتا وکیلوں تک تو کوئی یہ مسئلہ تھا کہ نہ رکھنا. کوئی بہت بڑی راکٹ سائنس تھی یہ سب کچھ نہ کیا جائے, کوئی اتنا بڑا مسئلہ تھا. یہاں تو سپریم کورٹ بھی سے مسئلہ نہیں ہے, تو اسلامہ ہائی کورٹ نے جو ہے نا وہ کیا کرنا تھا. لیکن اگر آپ سارے واقعات کو تسلسل کے ساتھ دیکھیں جو امریکہ کے اندر ہوا, اور یہ جو واقعات, 2 واقعات ہوئے, اس کو اب آپ کی مرضی ہے کہ اس کو اتفاق کہہ لیں, اس کو چاہے تو آپ جو ہے وہ ڈیل کہہ لیں. لیکن اگر یہ ڈیل ہونے جا رہی ہے تو اس کا مستقبل کا جو ہے نا وہ شیپ کیا ہوگا یہ کلیئر نہیں ہے. ایاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو جو ہے وہ گھبرانا چاہیے, عامر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ابھی ایسی صورتحال نہیں ہے, یہ تو ایک معمول کی کارروائی ہے, آئین کی وہ ترمیم منظور کروانی تھی, اس کے بعد سب کچھ ہونا تھا وہ ہو گیا. بہرحال یہ لگتا نہیں ہے کہ سب کچھ جو ہے اتفاق سے, یہ لگتا اس لیے نہیں ہے کہ ہمارا یہ کلچر نہیں ہے کہ ہم یہ طے کر لیں کہ عدالتوں سے فیصلے آ رہے ہیں وہ واقعی کسی میرٹ پر آ رہے ہوں گے. یہ ہمارے کلچر نہیں ہے. پھر بھی اگر اس کو ہم نے میرٹ پہ سمجھنا ہے تو بلا لیں گے تمہیں. جی ہاں نہیں, میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ کی بات صحیح ہے کہ دھیان کر کے سب کچھ جو ہو رہا ہے میرٹ پہ.
हाँ, ये बात सही है। अब ये तो मसला है कि बोलने में भी एहतियात करनी है ना, लेकिन तो अदालतों का फैसला है तो ज़ाहिर है मेरिट पर ही होगा। सही है, लेकिन मेरिट के भी है ना कई रुख होते हैं, मेरिट को देखने की भी है ना मेरिट को देखने की भी जो है ना अलग अलग निगाह होती है। आप उसको अलग अलग निगाह से जो है ना वो देख सकते हैं। तो आपकी निगाह से मेरिट को किस तरह देखा जा रहा है, मेरी निगाह से कैसे देखा जा रहा है। एक निगाह से देखा जा रहा है कि किसी के लिए परेशानी शुरू हो गई, एक निगाह से देखा जा रहा है किसी के लिए जो है वो अच्छी खबर है। तो दोनों रुख तो मेरिट पर देख कर ही हैं। लेकिन अदालतों को फिर ये भी देखना चाहिए ना कि उनके फैसले पहले से कैसे बाहर आ रहे हैं। ये भी तो देखना चाहिए कि फैसले जो है वो पहले से कैसे जो है ना वो बाहर आ जाते हैं। लेकिन देखिए एक संजीदा बात ये तमाम बातों से हटके, अगर इस तमाम सूरत-ए-हाल से में डील हो रही है, उससे पाकिस्तान का सियासी इंतशार खत्म हो रहा है। बिल्कुल, पाकिस्तान में जो अफरा तफरी है वो खत्म हो रही है। तो ये अगर डील से हो रहा है, इत्तेफाक से हो रहा है, अदालती फैसलों से हो रहा है, इसका हमें जो है ना खैर मकदम करना चाहिए कि इंतशार और अफरा तफरी ये किसी के लिए भी मुनासिब नहीं है। और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की मौजूदा हालात का जो इस वक्त बुनियादी तकाजा ये है कि पाकिस्तान में एक सियासी इस्तेकाम आया, सियासी इस्तेकाम से आपकी मईशत की तरक्की जुड़ी हुई है जी। तो ये दोनों सूरतों में जो है ना बहरहाल एक अच्छी खबर है जी। नवीद साहब, अच्छा दुआ देखिए, मैं इसको एक डिफरेंट तरीके से देख रहा हूँ कि ये जो डील की बात की जा रही है और जो साहब जो है वो बैठ के इंकशाफ ये इस तरह के इंकशाफात कर रहे हैं या दावे कर रहे हैं, वो साहब किन की बोली बोलते हैं वो भी सबको पता है। तो एक नैरेटिव ये बिल्ड किया जा रहा है कि ये जी पीटीआई ने फाइनली कोई डील कर ली और इस नैरेटिव के ज़रिए पीटीआई को अपने सपोर्टर के अंदर जो है वो डिस्क्रेडिट किया जाए, उसका मकसद बेसिकली ये है। बुशरा बीबी को आपने 9 महीने तक जो है जेल में रखा। आपने फिर जिस तरह के केसेस हुए थे और जिस तरह के ट्रायल हुए थे इलेक्शन से पहले, जो मैराथन जो है वो ट्रायल हुए और जिस तरह की प्रोसीडिंग्स हुई सारी दुनिया ने देखी और जिस तरह की उनको सेंटेंसिंग हुई, जिस तरह की उनको जो है वो जेल टर्म सुनाई गई, तो वो तो सबके सामने था। और फिर जब वो आई, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने आई, तो हमने देख लिया कि उन केसेस में क्या था। तो ये केसेस जो है वो जिस तरह से पीटीआई कहती है वो बज़ाहिर जो है वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस लगते हैं। तो इन केसेस में मजीद कितना बुशरा बीबी को जो है वो कैद में रखा जा सकता था। तो अब जब उनको मजीद कैद में नहीं रखा जा सकता था तो फिर जब छोड़ना पड़ा तो ये बात चल रही है कि जी ये डील की गई है, क्योंकि जग हसाई भी हो रही है। आप देखें सारी दुनिया में आपके इलेक्शन के ऊपर जो है अमरीकी ईवान नुमाइंदगान ने जिस तरह के एतराज़ात उठाए, और आज जो है वो तकरीबन कोई 60 से ज़्यादा जो मेंबरान हैं अमरीकी ईवान नुमाइंदगान के, उन्होंने जो बाइडन को, अमरीकी सदर को ख़त लिखा है कि जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर हैं पाकिस्तान में बशमूल इमरान खान के, उनको रिहा किया जाए। आप पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डालें कि वो उनको रिहा करें। तो एक आपका जो रूल ऑफ लॉ, आपकी डेमोक्रेसी, आपका आइन, उस सब की जो जग हसाई हुई है, तो वो कहीं पे तो जाके उसने रुकना है ना जी। तो जो इमरान खान साहब के साथ भी जो कहा जा रहा है कि जी अब मुलाकातें भी शुरू हो जाएंगी, तो मुलाकातें तो आज जिस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अडयाला जेल के जो है उनके अफसरान को बुला के कहा कि जी आपने किस तरह से बैन लगाया है उनके साथ मीटिंग से ऊपर, जबकि ये कहा गया है कि जी उन्हें अपने वकला से जो है वो मिलने दिया जाए। तो ये सारी चीजें लग ऐसे रही हैं कि जो एक कैंपेन चलाई जा रही है कि ये बताया जाए, क्योंकि इंटरनेशनली भी प्रेशर आ रहा है। जैसे हमने कल भी जिक्र किया कि जो 26वीं तरमीम है उसके ऊपर जो है वो जो यूएन के राइट्स चीफ ने क्या कहा, उसके ऊपर इंटरनेशनल कमीशन ऑफ ज्यूरिस्ट ने क्या कहा। तो अब आपने दुनिया में रहना है, आपने इंटरनेशनल कम्युनिटी में रहना है, आपने अपने क्रेडेंशियल जो है वो साबित करने हैं। तो ये इस तरह का जो है मेरे ख्याल में वो जो कोर्स जो है वो अपना जो है कोर्स करेक्शन की तरफ जो है वो चीज़ें जाएंगी, और मेरे ख्याल में एक नैरेटिव ये क्रिएट किया जाएगा कि जो पीटीआई फाइनली जो है, बिकॉज अभी पीटीआई जो है वो एक रेजिस्टेंस की अलामत है, वो एक मज़ामत की अलामत बन चुका है।
تو وہ یہ کوشش یہ کی جائے گی کہ اس کو اپنے ہی جو اس کے سپورٹرز ہیں ان میں ڈسکریڈٹ کیا جائے کہ جی یہ فائنلی ڈیل کی ہے انہوں نے. جی شکیل انجم صاحب آپ کچھ کہہ بھی رہے تھے. دعا چھوٹی سی بات, یہ جو امریکہ کی مخالفت سے شروع ہوئے تھے امریکہ کے پیروں میں پڑھ کے لے رہے ہیں ساری, یہی مزاحمت کی علامت ہے, یہی مزاحمت کی علامت. ایک منٹ امریکہ وہی مزاحمت کی علامت ہے کہ امریکہ کے پیچھے پڑھ کے امریکہ کے نیچے لٹ کے. جی شکیل خان صاحب تو امریکی مداخلت پسند ہی نہیں کرتے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ خان صاحب تو امریکی مداخلت پسند ہی نہیں کرتے. سائفر کا جب معاملہ آیا تو انہوں نے وہ لہرایا اور کہا ایبسلوٹلی ناٹ, اور ہم کوئی غلام ہیں. تو آج پھر نوید صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نہیں, امریکہ سے انہوں نے, خان صاحب نے نہیں کہا امریکہ اپنی مرضی سے کر رہا ہے. اچھا امریکہ جیل میں ان کا رابطہ ہی نہیں, لابنگ کے فرم میں پیسے ہی نہیں دیے گئے, وہاں لاکھوں ڈالر نہیں دیے گئے. وہاں پہ لابنگ فرم ہائر کر کے جو ہے وہاں پر پوری لابنگ کی جاتی ہے. اس کے بعد جو ہے یہ طریقہ کار وہاں پہ تو یہ لیگل ہے یہ لابنگ کرنا, اور وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے وہاں پہ. اچھا یہ یو این رائٹس کے جو چیف ہیں انہوں نے وہاں بھی لابنگ ہوئی ہے. ظاہر ہے یہ اپنے ملک کے لیے تو کرتے نہیں, پارٹی کے لیے کرتے ہیں, ملک کے تو خلاف کرتے ہیں لابنگ, اس میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, سامنے کی بات ہے. وہ جو فلسطین اور کشمیر میں ہو رہا ہے تو ادھر کیا ہیومن رائٹس لاگو نہیں ہوگا؟ وہاں کی بات نہیں کرتے وہ, ایک صرف پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کی بات کریں گے. بات یہ ہے کہ جو بھی ہو رہا ہے, جس طریقے سے بھی ہو رہا ہے, بات فیصل صاحب والی بالکل ٹھیک ہے کہ اگر تو ملک کے اندر انتشار ختم ہو جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں, چاہے ڈھیل ہوئی ہے کس قسم سے جو ہے وہ, اگر ضمانت میرٹ پر ہوئی ہے اور رہائی ہو گئی ہے تو اچھی بات ہے کہ ان کو کسی اور مقدمے میں گرفتار نہیں کیا گیا, لیکن ان کا گرفتار نہ ہونا بالکل باقاعدہ ایک ڈیل کا نتیجہ ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ آج خان صاحب سے وکلا نے ملاقات کی, ان کا بھی میڈیکل بورڈ بن رہا ہے, اور میڈیکل بورڈ کی جو رپورٹ آئے گی, اور یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ رہائیوں کا موسم شروع ہو گیا ہے. پہلے بشرا بی بی ہوئی ہیں, اس کے بعد لگتا ہے مجھے بھی ایک سوال پوچھنا ہے, خان صاحب کا نمبر آئے گا, اور پھر خان صاحب کا بھی نمبر آ جائے گا. ان کی صحت کے حوالے سے پھر مجھے اطلاع آئی تو میں بتاؤں گا اڑن کھٹولے کی. سپرنٹینڈنٹ جیل ہیں, انہوں نے آ کے بتایا کہ وہ 2 گھنٹے ایکسرسائز کرتے ہیں ماشاءاللہ سے, اور ناشتہ کھانا پینا سب بالکل ان کا ٹھیک ٹھاک ہے. اس کے باوجود انہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ بیمار ہیں. بیمار ہونے کے بعد میڈیکل بورڈ بن گیا. اب یہ دیکھتے ہیں کہ آیا یہ کہانی اسی طرح ریپیٹ ہوگی جس طریقے سے میاں نواز شریف صاحب کو بیمار ڈکلیئر کیا گیا تھا. ان کے ایک ایسی بیماری جو ہے ان کے اندر ڈالی گئی پلیٹلیٹس کہ وہ بیمار ہو گئے, اور پھر پلیٹلیٹس ان کے جو ہے نا روزانہ کی بنیاد پر گرنے شروع ہوئے, اور پھر نتیجہ یہ نکلا کہ ایک وقت پر یہ ڈکلیئر کر دیا گیا کہ اگر ان کو باہر علاج کے لیے نہ بھیجا گیا تو خدا نخواستہ ان کو کچھ ہو سکتا ہے. لیکن وہ بھی ایک ڈیل کا نتیجہ تھا. اس میں بھی جو مسلم لیگ نون کے لوگ تھے انہوں نے کردار ادا کیا, وہ جا کے ملتے رہے جنرل باجوہ سے, باقی لوگوں سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ ہوتا ہے پاکستان میں یہ ایک اسکرپٹ کے تحت ہوتا ہے. آپ یہ یوں نہ کہ یہ آنن فانن جو ہے چیزیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں, باقاعدہ ایک اسکرپٹ لکھا جاتا ہے اور اس اسکرپٹ پر کام ہوتا ہے, اور اس کے نتیجے میں جو ہے چیزیں آگے چلتی ہیں. تو یہ جو چیزیں جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں, اچانک رہائی کی, اور اس کے بعد جو ہے ملاقاتوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا ہے, اور یہ جو آئینی ترمیم منظور ہوئی ہے اس میں بھی پی ٹی آئی جو ہے وہ شامل تھی, ان کی آمادگی تھی, لیکن انڈرسٹینڈنگ کے تحت انہوں نے کہا کہ ہم اس کو ووٹ نہیں کریں گے. باقی وہ مسودے پر بھی راضی تھے اور پارلیمانی کمیٹی کے لیے انہوں نے نام بھی دیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر چیز جو ہے نا اسکرپٹ کے مطابق چل رہی ہے, لیکن بات پھر وہی ہے کہ اللہ کرے کہ ملک میں جو ہے وہ سیاسی استحکام آئے, عدم استحکام نہ ہو, اور جو ہماری جو تھوڑا بہت معیشت کا پہیہ جو ہے ہلکا پھلکا چلنا شروع ہوا ہے, اور جو سیاسی نہیں اور میڈیکل بورڈ میں ڈاکٹر فیصل سلطان پھر سے آگئے ہیں. آڈیو لیول بڑھا دیں. عامر صاحب آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں فیصل صاحب کوئکلی.
عامر صاحب میں ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ہم ایک لمحے کے لیے اگر ہم تسلیم کر لیں کہ عمران خان کی اور اسٹیبلشمنٹ کی ڈیل ہو گئی تو کیا اس سے یہ آپ نہیں سمجھتے کہ اسٹیبلشمنٹ نے مسلم لیگ کو استعمال بھی کیا اپنے مقاصد کے لیے، ضرورت ہونے کے بعد جو ہے اس کو جو ہے پھینک بھی دیا اور کیا کہتے ہیں اس کو سیاسی کیریئر بھی تباہ کیا؟ زیادتی نہیں ہے مسلم لیگ نے ان کے ساتھ؟ اس نے اتنی اپنی سیاسی اسٹیک کی قربانی دی پولیٹیکل ایسٹ کی. جی اس طرح کے سوال پہ نا نوابزادہ نصر اللہ مرحوم کہا کرتے تھے، نوابزادہ نصر اللہ مرحوم کہا کرتے تھے اور سن تو لو نا یار، اب جواب مانگا ہے تو جواب تو سنو نا یار، تمہاری مرضی کے مطابق تو نہیں دوں گا. اب آپ دیکھ لو کہ ڈیل میں ڈاکٹر فیصل سلطان موجود ہیں جو نواز شریف کے پلیٹلس بھی ٹھیک کرنے گئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا عمران خان نے کہ مانوں گا نہیں تب تک جب تک فیصل سلطان نہیں ہوگا. انہوں نے اپنی صوبائی وزیر جو آج کل قیدی ہیں ان کو بھی نہیں ماننا تھا، فیصل سلطان کو ماننا تھا. اور ایک وہ آپ کے ڈاکٹر تھے جو فوت ہو گئے، شاید کراچی سے آئے تھے، شمسی صاحب نا، طاہر شمسی، ہاں، جن کے ڈیٹے پہ آپ یہاں پروگرام کیا کرتے تھے. تو لہذا ذہن میں رکھیے گا، ابھی سب چیزیں آئیں گی. تو یہ چیزیں یہاں سیاستدان، میں آپ کو روزانہ بتاتا ہوں کہ گیٹ نمبر 4 پہ جانے کے لیے ہر سیاستدان تڑپتا ہے. میں نے کس کا انکار کیا؟ جس کا دعویٰ لگتا ہے وہی جاتا ہے. ارے بھائی یہ تو دعویٰ جس نے میر جعفر کہا، جس نے میر صادق کہا، جس نے کہا کہ سپہ سالار ہے، جس نے کہا کہ یہ غدار ہے، اس نے امریکہ میں بیچ دیا ہمیں، اسی امریکہ کے دوا لینے پہنچ گئے ہیں. ارے سب مان لیا عامر صاحب، سب مان لیا، غدار ہے میر جعفر صاحب. میں کہہ رہا ہوں مسلم لیگ کے ساتھ زیادتی نہیں ہے، ظلم ہے، زیادتی بھائی جب ہوگی تو پتہ چل جائے گا نا، جن کے ساتھ ہوگی ہو جائے گی. آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ مجھے کیا مسئلہ ہے؟ کہتے ہیں باریاں لگتی ہیں یہاں پہ، تو پھر باریوں کا انتظار. ارے میں تو سوال پوچھ رہا ہوں. بھائی ہم نے تو کہا ہے کہ جب اڑن کھٹولے کا معاملہ آئے گا، جب میں نے ابھی بھی یہ کہا ہے کہ خان صاحب جیل میں رہیں گے. میری اطلاع کے مطابق یہ ڈیل بیگم بشرا تک ہے کہ لگتا ہے کو 50-50 ابھی پتہ چل جائے گا. اور میں ساتھ یہ بھی کہہ رہا ہوں اگر اڑن کھٹولے کی کہانی آئے گی اور مجھے پتہ چل گئی تو ہم اڑن کھٹولا بھی بتائیں گے. اچھا جی، کیونکہ فیصل کو میں نے اس میں 14 طبق روشن کیے تھے اسی پروگرام میں. باہر کوئی نہیں رہنا. جی بالکل، اگر ہوگا ہمارے علم میں آئے گی، ہم بتائیں گے. ہمارے علم میں یہ ہے کہ وہ فی الحال جیل میں رہیں گے. یہ اصل میں یہاں پہ چند ذہن جو ہے نا وہ امریکہ کے دماغ سے سوچتے ہیں، امریکہ کو سامنے رکھ کے سوچتے ہیں کہ امریکہ نے کہہ دیا تو بس اب ہو جانا، تو پھر کرا لیں. سر واقعی کوئی ساڈا کی کریے پھر وہ نواز شریف صاحب کی طرح جانا ہے، وہ اڑا ہوا ہے کہ میں نے نہیں جانا باہر. مسئلہ اس بیچارے کا تسی دیکھنا جاندے ہوئے دیکھنا، تسی جاندے ہوئے دیکھنا. بریک لیتے ہیں، سے واپس آئیں گے. وہ میرے خیال میں اعتداد احسن صاحب نے بڑا اچھا کہا. بلاول بھٹو کے بڑے بڑے انکشافات سامنے آئے ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان کی تعیناتی پر پیپلز پارٹی اور JUI میں غلط فہمی کیوں، اس پر ہم بات کریں گے. اور یہ بھی بات کریں گے کہ کیا 26ویں ترمیم کے بعد اب 27ویں ترمیم آ رہی ہے. رائے لیتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سپریم کورٹ کے نامزد چیف جسٹس یحییٰ آفریدی ہفتے کو اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے، مگر اس سے پہلے بلاول بھٹو زرداری نے چیف جسٹس کی تعیناتی سے متعلق بڑے بڑے انکشافات کیے. BBC کو انہوں نے انٹرویو دیا جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی وجہ سے ہی ممکن ہوئی. اتنا بڑا کام کسی اور چیف جسٹس کی موجودگی میں ممکن نہیں تھا. انہوں نے یہ بھی دعویٰ کر دیا کہ انہیں نہیں پتا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ چیف جسٹس نہیں بنیں گے. اس حوالے سے آج JUI کے ترجمان بھی یہ دعویٰ کرتے نظر آئے کہ ان کی سینئر ترین جج کو چیف جسٹس کے لیے ان کی ڈیمانڈ تھی کہ نامزد کیا جائے. پیپلز پارٹی نے اس کو تسلیم بھی کیا مگر پارلیمانی کمیٹی میں الگ فیصلہ ہوا. دوسری طرف یہ 26ویں ترمیم کے بعد 27ویں ترمیم کی بازگشت سنائی دے رہی ہے اور یہ دعویٰ ہو رہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم میں آئینی بینچز کی تشکیل میں خامیاں موجود ہیں جنہیں دور کرنے کے لیے 27ویں ترمیم لائی جا رہی ہے. گزشتہ روز وزارت قانون اور انصاف کے مشیر بیرسٹر عقیل نے بھی تصدیق کی کہ جلد 27ویں ترمیم آ سکتی ہے. اب اس کے لیے قانونی ماہرین کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. سب آپ سے آغاز کری ہوں چونکہ 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق جو بلاول بھٹو نے بات چیت کی اپنے انٹرویو میں اور JUI نے بھی اس پہ رد عمل دیا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کی تعیناتی پر پیپلز پارٹی اور JUI میں جو غلط فہمی ہے یہ کیوں پیدا ہوئی، اور کیا 26ویں ترمیم کی جو غلطیوں کی نشاندہی ہو رہی ہے، جو ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں، تو کیا وہ اس کو درست کرنے کے لیے 27ویں ترمیم آ رہی ہے؟ دعا دیکھیں، سب سے پہلے تو جو آپ نے انٹرو میں کہا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے انکشافات کیے ہیں
क्या ये इंकशाफात क्या हमें नहीं थे मालूम? क्या हमने इन्हीं प्रोग्राम में बैठ के बारहा ये बात नहीं की थी कि जो है वो सहूलतकारी हो रही है, 26वीं तरमीम के लिए जो है वो सहूलतकारी हो रही है? किस तरह से 63A का जो है वो केस लाया गया और किस तरह से उस पर इतनी जल्दी में फैसला दिया गया, और क्या कैसे वही फैसला जो है वो 26वीं तरमीम को पास करने का जरिया बना के जो डिफेक्टर्स थे उनके वोट काउंट होंगे, और वही पीटीआई के डिफेक्टर्स जो थे उनको और बीएनपी के डिफेक्टर्स को उठा के पार्टी लाइन के खिलाफ फैसला दिलवा के आपने 26वीं तरमीम जो है वो पास करवा ली। तो ये कहाँ, ये कोई भी इंकशाफ मुझे बिल्कुल भी हैरत नहीं हो रही थी कि उन्होंने ये बात बिलाखिर कर दी। इसके साथ साथ जो हैरत वाली बात है वो ये कह रहे हैं कि जी मुझे नहीं था पता कि मंसूर अली शाह साहब जो है वो चीफ जस्टिस नहीं बन रहे। आप ही ने, यानी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने खुद ही उनके ऊपर एतराज उठाया था। उन्होंने खुद ही कहा था कि मंसूर अली शाह साहब जो है वो जजेस को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। आपके जो है वो फेडरल कैबिनेट के लोगों ने कहा था कि जी वो मंसूर अली शाह साहब आएंगे और इलेक्शन का ऑडिट होगा और फिर गवर्नमेंट को वो उठा के घर भेज देंगे। आपको पता था। और फिर कैसे आप देखें वो पार्लियामेंट्री पार्टी की जो बात, पार्लिमानी कमेटी की जो बात की जा रही है, तो उसमें 4 मेंबरान नून के हैं, उसमें 3 मेंबरान पीटीआई के हैं, उसमें तो गवर्नमेंट की मेजॉरिटी है। तो आपको कैसे हुजूर नहीं था पता कि जी ये मंसूर अली शाह साहब जो है वो चीफ जस्टिस नहीं बन रहे? और किस तरह से 2-2.5-3 घंटों में वो कमेटी जो है वो जजेस का पूरा रिकॉर्ड उठा के और उसमें से वो फैसला कर लेती है। और फिर एक चीज और, जी क्विकली, जो हमने कहा कि जी ये अमेंडमेंट कहां से आ रही है, छोटी सी बात करूंगा दुआ कि ये अमेंडमेंट कहां से आ रही है। तो उस बीबीसी की रिपोर्ट में ही कहा गया है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कॉल्स आ रही थी, उनको कहा जा रहा था कि जी आप ये पॉलिटिकल कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश ना करें और हमारे नंबर पूरे हैं और आपकी जो है ये अमेंडमेंट पास हो जाएगी। तो ये सारी चीजें तो हमें पहले से पता थी। तो मेरे ख्याल में कोई नई बात जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने नहीं की। जी आमिर साहब, बिलावल भुट्टो ही तो आगे पेश थे JUIFA के साथ भी, और हम ही अपने प्रोग्राम में बैठकर कह रहे थे कि नून लीग नाकाम हो गई उस जब पहली दफा अटेम्प्ट हुई थी। तो फिर बिलावल साहब को कुछ पता नहीं था? वो अब इस इंटरव्यू में इस तरह से शो कर रहे हैं कि जैसे वाकई उनके नॉलेज में ये चीजें नहीं थी। बड़ी जाती है दुआ, इतने जज्बात के साथ आप इतने ठंडे अंदाज से फारिग कर रही हैं। बात सिंपल सी है, 63A 2022 में PTI की सहूलत के लिए आइन से उड़ाई गई थी, रीराइट किया गया था। हमजा शहबाज की हुकूमत ख़त्म की गई। 20 MPA को वोट जो वो दे चुके थे अज खुद आइन में अमेंडमेंट करके कि जी ये फारिग भी हो गए, नाइल भी हो गए और वोट भी काउंट नहीं होगा। तो ये आइन की सहूलतकारी नहीं थी। ये तो बड़े मज़े से है ना, आइन को बड़े अच्छे अंदाज से प्यारे बच्चों की तरह जस्टिस मुनीब अख्तर और बाकी बेंच ने लिखा था। फिर लगाते ना, फिर जब लग गया तो अब चीखें हैं भाई। आइन वापस आया ना, तो जब आपको सारी चीज़ें याद आ रही हैं कि आइन में तो सीनियरिटी बड़ी अच्छी है, तो आज आइन जब बदला गया है तो फिर किस चीज़ की तकलीफ है? अगर वहाँ आइनी तरमीम से बदला गया है ना, 26वीं तरमीम में आपके तमाम मुहिब्बीज खुद ब खुद भाग गए। यूट्यूबर्स के नाम पे सारे कारोबार कर रहे थे, उनके 3 दिन के व्लॉग उनके मुंह पे मार देना तो सारों की चीखें निकलें। कह रहे थे या अफरीदी बैठेगा नहीं, जब वो बैठ गया तो कहने लगे कि जनाब ये तो सौदा हो गया, 10 जज बैठ गए हैं। अब इनको समझ नहीं आ रही कि हमने क्या क्या कहा है। हालत बड़ी बेचैनी से, परेशानी से, वो थूक निकलता है मुंह से जब बोलते हैं कि इनका साथ हुआ क्या है। बड़े बड़े आईनी माहिरीन बने हुए थे चंद साल पहले रिपोर्टिंग करने वाले, अब उनको समझ आ रही है कि पहले पढ़ो फिर देखो फिर बात करो। बिलावल ने यही बात कही है कि एक आइन पसंद सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस था, उसने आपके आइन का हुलिया नहीं बिगड़ने दिया, वापस किया 63A में, तो फिर आपकी आइनी तरमीम भी मुमकिन हुई। आइन बनाने वालों की मंशा थी कि अदम एतमाद होगा और अगर कोई जमीर की आवाज पे वोट देगा तो वो नाअहल होगा। ये वो जमीर की आवाज नहीं है जो सादिक संजरानी पे चीखते थे कि जनाब वो जाग गए हैं, उन्होंने वोट दिया है, क्योंकि वो खुफिया वोट था। ये सारे के सारों के मुंह पे स्याह कालक पहले से मली हुई है कि इस वोट के हक में ये दलाइल दे चुके हुए थे। इमरान खान से लेके मुराद सईद से लेके सरवर खान से लेके शिबली फराज, किसका नाम ले, फैसल का, सारे के सारे। ये फैसल कराची वाले नहीं ना, दूसरे फैसल कराची वाले, वो केपी वाले फैसल है सेनेटर, मैं उनकी बात कर रहा हूँ क्योंकि फैसलों की भी तो लाइन लगी हुई है ना, फैसलों की। ठीक है, तो इशू ये है कि ये होना था, ये हो चुका है। ये तरमीम नए चीफ जस्टिस ने मानते हुए आज ये नामजद चीफ जस्टिस ने ऑर्डर किया है
کہ تمام آئینی نکات اٹھانے والے کیسز کو الگ الگ ریکارڈ پہ کر لیں. اب جن کے دماغ میں یہ ہے کہ 26 کے بعد کچھ اور ہونا ہے تو ہم اور آپ یہیں پہ. جی ایاز صاحب. سبحان اللہ. دیکھیں آج ایک چیز بی این پی مینگل پہ بتا دوں. سوری ایاز صاحب, بی این پی مینگل کا نوید صاحب نے نقطہ اٹھایا. آپ کو یاد ہوگا چودھری شجاعت حسین نے کہا تھا کاف لیگ ووٹ کرے گی حمزہ شہباز کو. فیصلہ کیا آیا؟ پارلیمانی لیڈر فیصلہ کرے گا. اختر مینگل پارٹی کے سربراہ ہیں, پارلیمانی لیڈر نہیں تھے, 2 ہی سینیٹر تھے, دونوں نے جا کے ووٹ دے دیا. کیسے خرید لیا جی؟ انہوں نے بعد میں بتا دیا. چلیں ٹائم کم ہے جی. ان کی میڈیا ٹاک انہوں نے پھر بعد میں بھی بتا دیا کہ اختر مینگل نے مجھ سے زبردستی کروایا. وہ تو خیر آپ کو پتہ ہی ہے. دیکھیں میں تو انہوں نے پھر بعد میں بتایا کہ مجھ سے زبردستی چلوایا. ایک تو میں بلاول صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے, میں نے کہا تھا سہولت کار جا رہا ہے, اور انہوں نے وہ اس پہ مہر لگا دی کہ باقی سہولت کاری کی. فائز عیسیٰ صاحب نے, بڑے اچھے آدمی تھے تب بہرحال. اور دوسرا وہ جو نئی مشرف بٹ کے ساتھ آج اسلم صاحب نے, غوری صاحب ہیں اسلم غوری, انہوں نے یہ تصدیق کر دی کہ پی اے یو آئی اینڈ تک کھڑی تھی اور اس سے وعدہ بھی کیا گیا تھا. ان کا ایگزیکٹ فکرہ کچھ یوں ہے کہ پیپلز پارٹی سمیت حکومت کی جماعتوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی تھی کہ سینئر ترین وہی ہوں گے. دوسرا 27ویں ترمیم کے حوالے سے آپ بات کی آپ نے, اس کی گراؤنڈ پہلے دن سے بنانا شروع کر دی گئی ہے. اور آج ایک اخبار میں ایک سٹوری بھی چھپوائی گئی ہے کہ اس میں تو خامیاں ہی بہت ہیں, تو آئینی بینچ بن ہی نہیں سکتے 26ویں ترمیم کے حوالے سے. تو اس کا مطلب ہے تیاری تو پوری ہے کہ وہ 27ویں ترمیم کی طرف جانا ہے. اور دیکھتے ہیں, میں ابھی سٹل آج پھر ایک بار پی ٹی آئی والوں سے کہوں گا کہ مولانا فضل الرحمان کا شکریہ ادا کریں. انہوں نے بہت سی باتوں سے آپ کو بچا لیا ہے, لیکن ان کو سمجھ نہیں آنی. میں یہ بھی آپ کو بتا. صحیح. کوئکلی بریک سے آپ یہی سوال فیصل صاحب, شکیل انجم صاحب کا ٹیک لیں گے ہمارے ساتھ. جی ویلکم بیک. فیصل صاحب, آپ کے خیال میں یہ 26ویں ترمیم کی درستگی کے لیے 27ویں ترمیم آ رہی ہے, اور اتحادیوں میں غلط فہمی کی کیا وجہ ہے؟ یہ 2 چیزیں آئی ہیں. ایک تو پریزائڈنگ افسر کا مسئلہ, اور پھر یہ جو ڈیبیٹ لگتا ہے جتنی جلد بازی میں ترمیم آئی نا, اس مسودے کو واقعی جو ہے نا نہیں پڑھا گیا. کیونکہ پہلے دن جس دن ترمیم آئی تھی اس دن یہ جو 3 سینئر کا جو معاملہ تھا ججز کا, تو اس وقت جو سوال رانا ثناء اللہ سے ایک اینکر نے پوچھا تھا کہ اگر یہ رعایہ آفریدی نہیں مانتے تو پھر کیا ہوگا, تو انہوں نے کہا تھا پھر ہم 4تھے جج پہ جائیں گے. تو اینکر نے وہ ترمیم کا مسودہ پڑھ کے ان کو بتایا تھا کہ ترمیم کے مطابق تو ان 2 میں سے آپ کو کسی ایک کا انتخاب کرنا ہے. تو رانا ثناء اللہ صاحب اس بات پہ قائل نہیں ہو سکتے تھے. تو اس پہ لگتا ہے ان لوگوں نے ترمیم نہیں پڑھی, یا ہو سکتا ہے کہ جو ترمیم بتائی گئی ہو بعد میں دوسری ترمیم جو ہے وہ ٹیبل کر دی گئی ہو, کچھ بھی ہو سکتا ہے اس ملک میں. تو لیکن جو آج کی خبریں جو اخبارات میں لگی ہیں یا ان کو لگوایا گیا ہے, اور جو وہاں کے اسلام آباد کے جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان کے جو وی لاگز ہیں وہ میں نے 2-3 کے سنے, ان سے جو مجھے لگتا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم پہ عمل درآمد کے لیے لازم ہو گیا ہے کہ 7ویں ترمیم آئے. کہ پریزائڈنگ جج کا تقرر کا مسئلہ اس میں بہت جو ہے وہ ایک مسئلہ بنا ہوا, اس کو کیسے انہوں نے اس کو تقرری کرنی ہے. تو وہ جو جوڈیشل کمیشن کی بات ہو رہی ہے وہ مکمل نہیں ہو پائے گا. بہرحال ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے کوئی سرکولر آپ دیکھیں گے کہ 27ویں سے یہ پہلے مکمل بھی ہو جائے گا, اور 27ویں ترمیم میں باقی چیزیں وہ آنی ہیں جو نکل گئی ہیں. شکیل انجم صاحب, ٹھیک, یہ میں آپ کو منڈے کو بھی بتا چکا. یہ ہو سکتا ہے بات 2 دیکھیں, ہاں یہ بات صحیح آپ نے بتائی تھی, ایسا ہی ہو سکتا ہے. 27ویں تو برحال آ رہی ہے نا. بنیادی سوال ہے بلاول بھٹو کے حوالے سے. بلاول بھٹو نے ابھی کون سا کوئی دور ہے, 26ویں ترمیم کے حوالے سے بڑی کوشش کی, اور انہوں نے مولانا کے ساتھ 18 ملاقاتیں کی, اور اس کے بعد جو ہے ایک مسودہ بن پایا. اور جہاں تک ہم پہلے بھی بات کرتے تھے کہ یہ بات پہلے طے تھی کہ جو اس مرتبہ کے چیف جسٹس ہوں گے وہ پرانا طریقہ کار کے مطابق ہی ہوں گے, یا پھر جو سینئر موسٹ ہوں گے جسٹس منصور علی شاہ وہی ہوں گے. لیکن کیونکہ مولانا کے جو 2 مطالبات تھے, ان میں ایک مطالبہ یہی تھا کہ سینئر موسٹ جج ہوں گے, اور دوسرا مطالبہ یہ تھا کہ جو بھی ہوگا, جو بھی ترمیم پاس ہوگی اس میں جو ہے قاضی جسٹس فائز عیسیٰ جو ہیں وہ مائنس ہوں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ مولانا کی ایک بات مان لی گئی ہے کہ انہوں نے جسٹس فائز عیسیٰ کو مائنس کر دیا ہے, اور جبکہ جو دوسرا ان کا مطالبہ تھا کہ سینئر موسٹ جو ہے وہ جج
मंसूर अली शाह ठीक। चीफ जस्टिस पाकिस्तान होंगे, जी। और जो कामरान मुर्तज़ा हैं, आपने देखा कि उन्होंने जो याया अफरीदी हैं उनके हक में वोट भी नहीं दिया, और उन्होंने इस जो पार्लिमानी कमेटी है उनके फैसले से इख्तलाफ भी किया। तो लगता यही है कि मौलाना का एक फैसला मान लिया गया है, एक नहीं माना गया, एक मुतालबा। तो जहाँ तक अगली तरमीम की बात है तो मुझे लगता है कि ये मामला 27वीं पर नहीं रुकेगा, 28वीं भी आएगी और 29वीं भी आएगी, और ये तरमीम का सिलसिला अब चल निकला है। तरमीम का सिलसिला जी चल निकला है, ये रहेगा। आप सबका बहुत शुक्रिया। वक्त खत्म हो गया। आज के एक्सपर्ट से इतना ही। ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।